वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल द कैप्चर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। हिंदुस्तान में इस वक्त मोदी की हुकूमत है। जल्द ही 1 साल से भी कम का अरसा रह चुका है इलेक्शन होने में, और इन्हीं दिनों में हिंदुस्तान में बहुत ही हालात ख़राब हैं। वो इस तरह से कि खालिस्तान तहरीक दोबारा ज़ोर पकड़ गई है। खालिस्तान मूवमेंट का ये इल्ज़ाम कभी कभी पाकिस्तान, कभी नहीं अक्सर ही पाकिस्तान पे भी लगाया जाता है कि पाकिस्तान इन तंजीमों को सपोर्ट कर रहा है फाइनेंशली, और पैसा दे के काफ़ी इनकी हौसला अफजाई भी कर रहा है। अब खालिस्तान की तहरीक बहुत ज़ोर पकड़ चुकी है। गुज़िश्ता साल सिद्धू मूसेवाले का भी कत्ल हुआ था। सिद्धू मूसेवाले का जो कातिल है लॉरेंस बिश्नोई है मेरे ख्याल से उसका नाम, तो उसने सलमान खान को भी धमकी देना शुरू कर दी है। और इवन ये कहा जाता है कि उसने जेल में कुछ इंटरव्यूज़ दिए जिसमें उसने बताया कि मेरी जो ज़िंदगी का फ़िलहाल जो मकसद है वो सलमान खान का कत्ल करना है। खैर पुलिस ने कह दिया है कि इसमें इस बयान में कोई सदाकत नहीं है। जो अदालत जेल में कोई भी इस तरह का इंटरव्यू नहीं हुआ लॉरेंस बिश्नोई का, लेकिन ये कहा जा रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई ने ये कहा है सलमान खान के बारे में, और सलमान खान की सिक्योरिटी को भी उसकी सिक्योरिटी में भी इजाफा कर दिया गया है सलमान खान की। इवन जो सलमान खान के घर के बाहर उनके फैंस आते थे उनको भी मना कर दिया गया है कि आप घर के बाहर ना आएँ, और सिक्योरिटी की क्योंकि काफ़ी इश्यूज़ हैं। अब इंडिया में खालिस्तान की तहरीक बहुत सरगर्म है, और जो इस वक्त अमृतपाल सिंह जो इस वक्त खालिस्तान मूवमेंट को लीड कर रहा है, उसके वारंट भी जारी हो चुके हैं कि उसको गिरफ्तार करने के लिए, और जो उसका आबाई गांव है वहाँ की सिक्योरिटी में भी काफ़ी इजाफा हो चुका है, और मुख्तलिफ लोगों को गिरफ़्तार भी किया जा रहा है सिर्फ़ और सिर्फ अमृतपाल सिंह को गिरफ़्तार करने के लिए। अब मैं पहले आपको ये बताऊं कि जस्टिन ट्रूडो हिंदुस्तान के दौरे पर हैं, और बड़ा तकरीबन 8 से 10 दिन गुजर चुके हैं वो हिंदुस्तान में घूम फिर रहे हैं। कुछ लोग उनके इस दौरे को क्रिटिसाइज़ भी कर रहे हैं कि वो दोबारा अपने वतन जाना ही भूल गए हैं, और यूँ लगता है कि शायद वो इस मुल्क में रहेंगे और कुछ दिनों बाद इंडिया की सिटीज़नशिप के लिए भी अप्लाई कर देंगे। इस तरह की भी क्या सराहियाँ और इस तरह के मजाक भी किए जा रहे हैं, और लोगों के मुख्तलिफ रद्द अमल सामने आ रहे हैं। अब अमृतपाल सिंह के 4 अहम साथियों को आसाम की डिब्रूगढ़ जेल में भेज दिया गया गिरफ्तार करके। पंजाब पुलिस के 27 अरकान पर मुश्तमिल एक टीम उन्हें आसाम ले गई है। पंजाब में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया, और ये भी खबरें आ रही लोग पोस्ट कर रहे हैं इंडिया के कि इवन इंटरनेट की सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई है सिर्फ और सिर्फ अमृतपाल सिंह को गिरफ्तार करने के लिए। अब कुछ दिन पहले एक वाक़या पेश आया। अमृतपाल सिंह का एक करीबी था, उसको गिरफ्तार किया पुलिस ने, तो अमृतपाल सिंह ने अपने लोगों के साथ उस पुलिस स्टेशन पे धावा बोल दिया, और पुलिस वाले जो थे उनको अपनी जान के लाले पड़ गए, और वो फ़ौरन पुलिस स्टेशन से ही बाहर निकल आए और फ़ौरन उन्होंने उनका बंदा रिहा कर दिया। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त अमृतपाल सिंह हिंदुस्तान में कितनी बड़ी उभरती हुई ताकत के तौर पे सामने आ रहा है। अब कुछ दिन पहले वाक़या इस तरह से पेश आया कि इंडियन सफारत खाने से जो उनका झंडा है उसको उतारने की कोशिश की गई बरतानिया में, और मोदी हुकूमत ने ये डिमांड की बरतानिया से कि वो काफ़ी सख्त इस पर एक्शन लेने का भी कहा मोदी हुकूमत ने। अब लंदन में खालिस्तान तहरीक के हामी अफराद की जानिब से इंडियन हाई कमीशन के सामने मुजाहरा और सफारत खाने की इमारत से उनका झंडा उतारकर खालिस्तान का परचम लहराने की कोशिश की गई। असल में खालिस्तान तहरीक ये है कि जो सिख हैं हिंदुस्तान के, वो अपने आप को अक़लियत में समझते हैं कि हम अक़लियती हैं, जैसे मुसलमान हैं। वो चाहते हैं कि उनको खालिस्तान के तौर पे अलग सूबा दे दिया जाए जहाँ पे उनकी अपनी हुकूमत हो, वो अपनी रियासत कायम करें। और इस सारे तनाजुर में जो है ना वो ये सारी तहरीक चल रही है। अब बरतानिया में हुकाम ने इस सिलसिले में एक मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार करने का दावा किया है, जबकि दूसरी जानिब दिल्ली में बरतानवी डिप्टी हाई कमिश्नर को वजारत खारजा तलब करके इंडियन हुकूमत ने इस वाक़े पर वजाहत तलब की है। अब एक शख्स दीवार पर चढ़ गया और वहाँ से जाके उसने वो झंडा उतारा है हिंदुस्तान का, और खालिस्तान का झंडा लगा दिया। अब दूसरी तरफ अगर मैं जस्टिन ट्रूडो की इस टाइम बात करूँ, जो कनाडा के वज़ीर आज़म हैं और इंडिया में उनका दौरा चल रहा है, जो बहुत तवील दौरा हो चुका है उनका। अब इस दौरे के दौरान जस्टिन ट्रूडो कनाडा के जो वज़ीर आज़म हैं उनका कहीं नाम नहीं सामने आ रहा। ख़बरों की जितनी जीनत बनी हुई है वो सिर्फ़ और सिर्फ खालिस्तान की जो तहरीक है
وہ زینت بن رہی ہے، یا امرت پال سنگھ کے جو دوست ہیں وہ گرفتار ہو رہے ہیں. ملک کا جو نظام ہے وہ کافی خراب ہوتا نظر آ رہا ہے. اب ہوا کچھ اس طرح سے کہ جسٹن ٹروڈو انڈیا کے 8 روزہ سرکاری دورے پر ہیں، لیکن اس دوران ذکر صرف خالصتان کی تحریک کا ہی ہے، نہ کہ ان کے دورے کا. جسٹن ٹروڈو کی حکومت میں 4 سکھ وزیر بھی شامل ہیں، اور ان میں سے 2 کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ وہ خالصتان کی علیحدگی پسند تحریک سے ہمدردی رکھتے ہیں. ان میں کینیڈا کے وزیر دفاع ہرجیت سجن بھی شامل ہیں، جس سے گزشتہ برس پنجاب کے وزیر اعلیٰ کیپٹن امرندر سنگھ نے ملنے سے انکار کر دیا تھا. تجزیہ نگاروں کے مطابق جب سے مسٹر ٹروڈو کینیڈا کے وزیر اعظم بنے ہیں، انہوں نے سکھ انتہا پسندوں سے اپنی مبینہ قربت پر انڈین حکومت کی تشویش کو نظر انداز کر دیا ہے. اب انڈیا چاہتی ہے کہ وہی خالصتان کی تحریک کو کسی طرح سے سپورٹ نہ کیا جائے، جس طرح سے ہندوستان نے سپورٹ کیا تھا بنگلہ دیش کو اور پاکستان سے الگ کروا دیا تھا. اب انڈیا چاہتا ہے کہ ان کی اس خالصتان کی تحریک کو کوئی بھی سپورٹ نہ کرے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ کینیڈا میں بڑی تعداد میں سکھ رہتے ہیں، اور جسٹن ٹروڈو کو وزیر اعظم بنانے میں بھی کینیڈا میں جو سکھ مقیم ہیں ان کا بڑا ہاتھ ہے. اب کینیڈا میں سکھوں کی بڑی آبادی ہے، اور یہ مانا جاتا ہے کہ مسٹر ٹروڈو کی انتخابی کامیابی میں سکھ برادری نے بھی اہم کردار ادا. کینیڈا میں رہنے والے تمام سکھ خالصتان کی تحریک کی حمایت کرتے ہیں، لیکن یہ مانا جاتا ہے کہ وہاں کئی ایسی سکھ تنظیمیں سرگرم ہیں جو کبھی خالصتان کے قیام کے لیے آواز اٹھاتی ہیں، اور کبھی سن 1984 کے سکھ مخالف فسادات کے ملزمان کو سزا دلوانے کے لیے. اب جو سکھ تنظیمیں ہیں وہ خالصتان کے سوال پر ریفرنڈم کے تو مطالبے کا بھی کہہ رہی ہیں، جس طرح سے کشمیر کا UN نے کہا تھا کہ آپ ریفرنڈم کرائیں اور لوگوں سے ووٹ کرائیں کون پاکستان کے حق میں ہیں، کون سے لوگ، اور کون سے ہندوستان کے حق میں ہیں. اب 2015 میں کینیڈا کے وزیر اعظم بنے تھے مسٹر ٹروڈو، اور انہوں نے ایک خالصہ پریڈ میں بھی شرکت کی تھی، جس میں آپریشن بلو سٹار میں ہلاک ہونے والے سکھ شدت پسندوں کو ہیرو کے طور پر پیش کیا گیا تھا. میں آپ کو بتاؤں آپریشن بلو سٹار کیا تھا. جب اندرا گاندھی کو اسیسینیٹ کیا تھا ایک ان کے سکھ سیکیورٹی گارڈ نے، تب یہ آپریشن بلو سٹار، اس سے پہلے ان کی اسیسینیشن سے پہلے یہ ہوا کچھ اس طرح سے تھا کہ وہاں کا، اب مجھے اس رہنما کا نام نہیں یاد آ رہا، اس وقت امرت پال سنگھ سے پہلے جو اس تحریک کو لیڈ کر رہا تھا وہ اس وقت کا بہت بڑا رہنما تھا، اور اس نے پولیس کو دن میں تارے دکھا دیے تھے. اس وجہ سے حکومت بہت پریشان تھی، اور حکومت کو اندرا گاندھی کو ایمرجنسی تک نافذ کرنی پڑ گئی تھی. اب انہوں نے یہ کیا کہ جو ان کا گولڈن ٹیمپل ہے وہاں پہ پولیس کو داخل کروا دیا، پولیس کی جگہ آرمی کو، اور آرمی نے وہاں پہ کافی حملے کیے، کافی لوگ ہلاک ہوئے، اور اس سارے مشن کو انہوں نے آپریشن بلو سٹار کا نام دیا. یہاں پہ آپ کو یہ بات جان کے حیرانگی ہوگی کہ جب آپریشن بلو سٹار شروع ہوا تو ایون ہندوستان کے صدر کو بھی اس بات کا علم نہیں تھا. جب میڈیا نے ان سے بات کرنا چاہی تو انہوں نے صاف کہہ دیا کہ مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے. اتنا خفیہ رکھا گیا تھا اس مشن کو. اور بعد میں جس طرح سے ان کے ایک بہت ہی زیادہ پریسٹیجیس، بہت ہی پاک جگہ سمجھ لیں، اس جگہ کو انہوں نے بے حرمتی کی اور وہاں پہ اٹیکس کیے، تو کافی اس سے سکھوں کی جو ان کے دل آزاری ہوئی. اور اس کے ایکشن میں بعد میں اندرا گاندھی کو یہ بھی کہا گیا تھا کہ میڈم آپ اپنا جو سکھ آپ کا سیکیورٹی گارڈ ہے اس کو تبدیل کر لیں، لیکن انہوں نے بالکل یہ کرنے سے انکار کر دیا تھا کہ اس طرح کہ یہ پیغام اچھا نہیں جائے گا میرے لوگوں میں، اور اس سے جو لوگوں میں ایک ڈسکریمنیشن کا میسج جائے گا. تو اس وجہ سے انہوں نے اپنا سیکیورٹی گارڈ چینج نہیں کیا تھا، اور بعد میں اسی سیکیورٹی گارڈ کے ہاتھ سے ان کا قتل ہوا تھا. اس نے فائرنگ کی اندرا گاندھی پہ. اب جو اس آپریشن بلو سٹار میں جتنے لوگ شہید ہوئے تھے، جتنے لوگ مارے گئے تھے، تو اس آپریشن بلو سٹار میں جتنے لوگ قتل ہوئے، اب ان شدت پسندوں کو ہیرو کے طور پر پیش کیا گیا تھا، اور یہ کہ ان کا بدلہ لیں گے ہم. انڈیا میں تاثر یہ ہے کہ سیاسی تقاضوں کے پیش نظر کینیڈا کی حکومت سکھ پسندوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز کر رہی ہے، اور جب خود مسٹر ٹروڈو ان کی تقریبات میں شرکت کرتے ہیں تو یہ پیغام جاتا ہے کہ وہ انڈیا کے تحفظات کو سنجیدگی سے نہیں لے رہے، مطلب کہ وہ خالصتان کی موومنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو کہ انڈیا چاہتا ہے کہ وہ اس کام سے بالکل باز آ جائیں اور نہ کریں ایسا کچھ. اب جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، انڈیا کی سن 1980 میں
علیحدگی کی جو یہ تحریک تھی وہ اپنے عروج پر تھی۔ سیکیورٹی امور کے ماہر پروین سوامی کا کہنا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ خالصان کی تحریک کا اچانک دوبارہ ذکر شروع ہوا ہے، کیونکہ بیرون ملک کا بعد بہت سے سکھ تنظیموں نے اپنی سرگرمیاں جاری کر دی ہیں۔ اب 1985 میں جب اندرا گاندھی کا اسیسینیشن اندرا گاندھی کی گئی تھی، تب یہ جو ساری تنظیمیں تھیں یہ بالکل ہی ختم ہو چکی تھی، لیکن مکمل طور پہ ختم نہیں ہوئی۔ ان کے ایک جو بالکل اہم رہنما تھا اس کا انہوں نے قتل کر دیا تھا۔ لیکن پھر اس کے بعد سدھو موسے والا اور ایک اور اداکار بھی ہیں، ان کو بھی اسی طرح سے وہ ایک کار ایکسیڈنٹ میں ان کی ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور وہ ان کی موت ہو گئی تھی۔ وہ بھی اس تحریک کو بہت فالو کرتے تھے اور اس کے بہت بڑے رہنما تھے۔ اس کے بعد پھر سدھو موسے والے کا گزشتہ سال قتل ہوا اور اب امرت پال سنگھ سامنے آئے ہیں جنہوں نے اس کو پراپر لیڈ کرنا شروع کر دیا۔ اب مسٹر ٹروڈو جو ہیں وہ انڈین ہم منصب سے جمعے کو مذاکرات کریں گے اور نگاہیں اس بات پر ٹکی رہیں گی کہ اس کے بعد پریس بریفنگ میں اس تنازع کا براہ راست ذکر کیا جائے گا یا نہیں۔ انڈیا میں نئے الیکشنز بھی ہونے جا رہے ہیں بہت جلد، وقت بہت کم رہ چکا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اپنی فیڈ بیک کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔